Welcome to Sarhad Yunani Tibia Medical College. आपने ना पहले तो इस चीज को ध्यान रखें कि नब्ज में से आपने दिल की कैफियत जाननी है। तो ये जो हड्डी वाला हिस्सा है, ये जो गुट की हड्डी है, यहाँ पे कोई नब्ज नहीं होती। तो जो बंदा गलती करेगा, जहाँ पे हाथ रखेगा, उसको तमाम नब्जें बुद्धि उजलाती ही मिलेगी, क्योंकि पहली दो उंगलियां तो हड्डी के ऊपर आ गई, यहाँ पे वेन हड्डी के ऊपर चढ़ गई, तो ये भी वो काउंट करेगा, तो ये बुद्धि उजलाती गर्म खुशकी मिलेगी। अब ये आपने इतना हिस्सा छोड़ दिया, ये जहां तक गुट की हड्डी है। अब ये देखेंगे यहाँ से नीचे को गिरती है, ये यहाँ पे हमने नब्ज महसूस कर। नब्ज दो तरीके से देखी जाती है। बाज काट ऐसे देखते हैं बंदे अपने पपोटों के ऊपर, ठीक है, नीचे वाले हिस्से पे। कुछ लोग ऐसे देखते हैं, कुछ उंगलियां सीधी रखते हैं। आप सबसे पहला काम तो आपने ये करना है कि किसी टेबल पे किसी चीज पे प्रैक्टिस करें कि आप जब भी रखें आपकी चारों उंगलियां और पोटे बिल्कुल बराबर हों। अब ये बराबर हाथ आपने पकड़ा, जहां पे रख लिया, ऊपर वाली हड्डी छोड़ दी, ये रख लिया। अब यहाँ पे रखने के बाद सबसे पहली चीज जो आपने नोट करनी है वो मरीज का दर्जा हरारत, जिस्म ठंडा है कि गर्म, ये चीज आपने नाक में नोट करनी। उसके बाद यहाँ पर बगैर दबाए, यानी कि ये थोड़ा मस किया, अगर तो नब्जें आ रही हैं ऊपर, अगर तो पहली उंगली पे या डेढ़ उंगली पे है, तो ये असाबी नब्ज, असाबी उजलाती तर सर, ठीक है। अब जनाब साहब हमारी जो एक नंबर तहरीक है वो, अब अगर यही बढ़कर 2 से 2.5 उंगली पर आ गई, 2 से 2.5 उंगली पर आ गई, तो इसका मतलब है कि ये उजलाती साबी है, तेजाबी कैफियत है। तो तेजाब में जो मामलात भी होंगे, जितनी कभी जितनी कमजोर होगी, अपने बंदे को बताना है आपके साथ ये मामलात है, जिसमें खुश्की है, कब्ज रहती है, खाना खा के पेट भर जाता है, मैदे में गलत मलत चीज खा ले तो आपको जलन की शिकायत रहती है। अब तीसरे नंबर पे आ जाए, तीसरी हमारी जो उजलाती बुद्धि नब्ज है, ये ज्यादातर 3 उंगलियों पे होती है, 3 उंगलियों पे। अब बगैर दबाए मुशर्रफ, यानी थोड़ा सा हाथ रखा, ये 3 पे या 3.5 पे भी हो सकती है, अगर आपके हाथ बड़े हैं, मेरे हाथ छोटे हैं, ये भी चीज रखते हैं। जो शहीन लोग हैं, मोटे हैं, उनकी उंगलियां भी मोटी होती हैं, उनके हाथ मेरे से जरा चौड़े हो जाएंगे, यहाँ तक आ जाएंगे, तो इन चीजों को बरकरार रखना है। इसलिए मैं उजलाती साबी 2 से 2.5 उंगलियों की बता रहा हूँ। अब आती है उजलाती गुदी की बारी, यानी कि खुश्क गर्म की बारी। 70% खुश्की, 30% इसमें गर्मी होगी। ये 3 से 3.5 उंगली पर, यानी अगर मेरा हाथ मैंने क्लोज करके रखा है, तो ये 4 उंगलियों पर भी आ सकती है। और चेक करने वाले की भी जिस्म को मद्देनजर रखना। अब ये बच्चा है, छोटा है, तो जहां पे जो है इसके बाजू भी छोटे हैं। अगर कोई शहीन बंदा होगा जिसके बाजू लंबाई ज्यादा होगी, तो वहां पर आपने एक उंगली बढ़ा लेनी। अब ये हो गई ऊपर वाली मुशर्रफ नब्जें, यानी 1 नंबर, 2 नंबर और 3 नंबर, साबी उजलाती, उजलाती साबी और उजलाती गुदी। अब जब बुद्धि उजलाती की बारी आती है तो गर्मी बढ़ जाती है जिस्म में, जिससे क्या होता है कि नब्ज थोड़ी डूब जाती है। अब ये मस किया था पहले, अब हम उसको थोड़ा सा दबाएंगे, बिल्कुल हल्का सा दबाने पर ये वाज़ेह हो जाएगी, और दबाएंगे थोड़ी और वाज़ेह हो जाएगी। अब यहाँ पर जो मेरा इख्तिलाफ है, मैं तजुर्बे की बात करता हूँ, जहाँ पर अगर 4, यहाँ पे वैसे भी 4 उंगलियों पर ज्यादातर होती है, 4 से 6 उंगलियों पर, चाहे 8 पे आ जाए, ये नब्ज बुद्धि उजलाती, यानी कि गर्मी की ज्यादती है। मरीज को देखेंगे, उसकी जुबान सुर्ख होगी, आंखें पीली होंगी, चेहरा पीला होगा, तो ये 4 से 6 उंगलियों तक। अब तो इतनी लंबी नब्जें नहीं रही, इतनी ताकतवर लोग भी नहीं रहे, तो ये जहाँ पे आपकी ऊपर वाली नब्जें आ गई, जो मुशर्रफ है पहली 3, अब थोड़ा दबाने से यहाँ पे आपकी बुद्धि उजलाती नब्ज है, गर्म खुश्क। अब यहाँ पे जो किताबी बातें ये हैं
میں بڑی بات ہی آپ کو بات بتانا، کتابی باتیں یہ کہتی ہیں کہ یہ درمیان والی 2 انگلیوں یعنی پہلی پہ اور دوسری پہ گدی سابی نہیں آتی، ٹھیک ہے؟ جہاں پہ میرے سادہ محترم فرمایا کرتے کہ نبض پہ ہاتھ رکھ لینا آپ نے، اگر تو 4 سے 6 انگلی پہ چل رہی ہے، ایسے دبانے سے یہ ہاتھ کو اوپر کی طرف دھکیلتی ہے، اس کی چوٹ مضبوط ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ گرم خشک نبض ہے۔ اگر وہی نبض، وہی مقام، انگلیاں وہی، یعنی کہ یہ 2 انگلیاں نہیں، وہی 4 سے 6 انگلیاں دبانے سے دب جاتی ہے، بند ہو جاتی ہے، اس کا مطلب کہ گرمی کے ساتھ پانی مل گیا۔ اب وہاں پر یہ ہوگی گدی سابی میرے حساب سے کہ 4 انگلیوں پر بھی اگر ہے اور دبانے سے دب جاتی ہے، تو اس کا مطلب کہ اس میں خشکی کم ہو گئی، اب اس میں پانی شامل ہو گیا، اور پانی شامل ہوا تو اس کی گرمی بھی تھوڑی کم ہو گئی۔ یہ ہوگی ہماری گدی سابی تحریک، یعنی دبانے سے دب گئی، بند ہو گئی۔ اگر نہیں دبانے سے دبی تو یہ گرمی خشکی والی نبض ہے۔ اب گدی سابی بھی میں نے آپ کو بتا دی، کتابی لحاظ سے ان 2 انگلیوں پہ آتی ہے، یہ جو 2 انگلیاں شہادت کی، اور اس پہ نہیں آتی، اس 2 پہ آتی ہے گدی سابی کتابی لحاظ سے، یہ درمیان والی 2 انگلیاں پہ مشرف ہوتی۔ اب آتے ہیں 6 نمبر نبض کی بات کہ سابی گدی۔ اب دیکھیں اس میں رطوبات ہوتی، رطوبات جس میں زیادہ ہوتی، بندہ چہرہ دیکھ کے پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ بندہ سابی بندہ، سفید سفید کا چہرہ، ڈیلی سفید، ڈپریشن کا شکار، مردانہ کمزوری کا، آنکھیں ملا کے بات نہیں کرتا، دھیما لہجہ۔ تو یہ بندے کی جب دبانی ہے تو یہاں پہ یہ 2 انگلیاں اٹھا لیں، جہاں پہ ایسے گھٹ کے اندر لگا کے محسوس کرنی پڑنی، بڑی مشکل سے ملنی، 1 سے 1.5 انگلی پر جو بڑی ڈوبی ہوئی نبض ہے وہ سابی نبض ہوگی۔ پانی ہے، پانی شیب میں بہتا ہے، نیچے بہتا ہے، پانی کبھی بھی اوپر نہیں آ سکتا، پانی نے نیچے بہنا ہوتا ہے تو وہ نیچے بہتی ہے، یہاں پہ جا کے پتہ لگنا، پھر آپ کو پتہ لگ جانا یہ سابی بندہ ہے، سابی گدی ہے۔ اگر تو 1 سے 1.5 انگل اوپر دبائے بغیر ہی پتہ لگ جائے تو سابی ضلاتی ہے، اگر گٹ میں ایسے رکھ کے دبانی ہے تو سابی گدی ہے، ٹھیک ہے؟ یعنی رطوبات کی اس میں زیادتی ہے۔ اب جو سابی گدی بندہ ہے اس کے بڑے مسائل ہیں، اس میں ایک اور چیز بھی آپ کو بتاتا جاؤں، نبض ہاتھ رکھ لیے، اب دیکھ رہا ہے کہ ہمارے انگلی کے کتنے حصے پہ آ رہی ہے، آدھے پوٹے پہ آ رہی ہے، اس سے زیادہ پہ آ رہی ہے۔ اب جتنے زیادہ پہ آ رہی ہے اتنی کبھی ہے جسم میں اتنی رطوبات موجود ہے۔ پھر اس کا درمیانی فاصلہ، اب آپ دیکھیں گے آپ کسی بوتل میں سے پانی نکالیں، اگر پانی تھوڑا ہو بڑی آسانی سے پانی نکلتا ہے، اس کی سپیڈ بھی زیادہ ہوتی ہے، آپ وہی بوتل بھر کے آپ ایسے کریں گے تو وہ دیر لگے گی، وہ جھٹکے پانی کے اس کو لگتے ہیں۔ تو جس میں رطوبات زیادہ ہوتی ہیں پھر اس کی نبض بھی درمیانی فاصلہ اس کا زیادہ ہوتا ہے، یعنی ایسے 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 اتنا ٹائم لیتی ہے۔ اب جس میں جتنی پانی کم ہوگی خشکی بڑھتی ہے، دل کالا پڑتا ہے، تو وہ تیز تیز چلتی ہے نبض۔ اب تیز سے نبض تب چلے گی یہاں پہ ہم غلطی کھاتے ہیں۔ غلطی کیا کھاتے ہیں؟ ہم سمجھتے ہیں کہ دل بڑا تیز ہے تو حرارت بڑھ رہی، حالانکہ یہ جو حرارت ہے یہ خون کی تیزی سے پیدا ہو رہی ہے، یعنی دل تیز چل رہا۔ اس میں کیا ہوا کہ جگر کی گرمی کم ہو گئی، جگر نے ستھرا بنانا بند کر دیا، اب یہاں پر آگے دل تیز تیز چل کے وہ حرارت پوری کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ آئی سمجھ میں آپ؟ حرارت کو پوری کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اور ہم سمجھ رہے ہیں کہ جسم میں گرمی بڑی ہوئی، حالانکہ وہ سارے خون ہے، خون تیزی سے بڑھ رہا ہے، دماغ کو پڑتا ہے، جسم کو پڑتا ہے، وہ دل حرارت پیدا کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اب اگر وہاں پہ جگر کو تیز ہم کریں گے تو اس کی حرارت، اس کا جو دل کی سپیڈ جو ہے وہ تھوڑی کم ہو جائے گی، کیونکہ اب اسے ڈبل کام کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، جگر نے اپنا کام شروع کر دیا۔ اس میں آپ نے بات یہ جو یاد رکھنے والی بات وہ یہ ہے کہ بچہ جو ہے وہ سادی گدی ہوتا ہے، جوان آدمی گدی عضلاتی گدی ہوتا ہے، یعنی خشک گرم ہوتا ہے، جوان عورت گرم خشک ہوتی ہے، دودھ پلانے والی عورت گرم تر مزاج رکھتی ہے، جو بڑھاپا ہے وہ عضلاتی گدی عضلاتی سابی مزاج رکھتا ہے، 2 انگلیوں والا تیزابی مزاج رکھتا ہے۔ اب جب آپ نے کسی کا علاج کرنا ہے، یہ بڑی یاد رکھنے والی بات ہے، اس کی بیماری کو آپ نے ختم کر کے اس کو اس کی اصل تحریک میں لٹانا ہے تو وہ صحت مند رہے گی، یعنی
अगर औरत है वो बच्चों को फीड करवा रही है तो उसकी नब्ज होनी चाहिए गुद्दी साबी। अगर वक्ती तौर पर वो जुलाती साबी है आप उसका इलाज जुलाती गुद्दी से करते हैं तो ये याद रखिए कि आपने उसे गुद्दी साबी पर लेके आना। मोटी मोटी बातें बाकी और बताऊंगा, नब्ज में बरीकियां बड़ी हैं, बहुत लंबी बात हो जानी है। आज के लिए इंशाल्लाह इतना ही काफी है।